नाज़रीन इकराम, इमरान खान जब से अडयाला जेल मुंतकिल हुए हैं उसके बाद बहुत सारी क्यास आराइयाँ चल रही हैं और लोगों में काफ़ी अभाम भी है, क्योंकि जब भी उनकी लीगल टीम का कोई भी मेंबर उनके साथ मुलाकात करने के लिए अडयाला जाता है, अगर दो लोग इकट्ठे भी जाएँ तो जब वो बाहर आते हैं तो उनके बयानात मुख्तलिफ होते हैं। कुछ अर्सा कबल हमने ये भी देखा कि खान साहब के हवाले से उनके एक वकील ने यह भी कहा कि उनकी ज़िंदगी को शदीद ख़तरात लाहक हैं, वहाँ पे उनको ठीक तरीके से ट्रीट नहीं किया जा रहा, खाने पीने के मसाइल हैं, वहाँ पे उनके जो रहने के वो भी काफ़ी सारे मसाइल हैं। गुज़श्ता रोज़ कुछ सहाफ़ियों की इमरान खान साहब के साथ मुलाकात हुई अडयाला जेल के अंदर। हमारे साथ मौजूद हैं हमारे कुलीग इब्राहिम अब्बासी साहब, जो हाई कोर्ट की बीट करते हैं। कल ये भी खान साहब के साथ इनकी मुलाकात हुई अडयाला जेल के अंदर। इनसे बात करेंगे कि जो शकूक व शुबात खान साहब के हवाले से आवाम के अंदर मौजूद हैं और जो उनके वकला की तरफ से, उनकी टीम की तरफ से बताया जाता है, उसमें कितनी सच्चाई है और इन्होंने वहाँ पे क्या हाल देखा। इब्राहिम साहब, बहुत शुक्रिया, आपने टाइम दिया। रात से हम देख रहे हैं आपने जो खान साहब के साथ मुलाकात के बाद जो ट्वीट किया वो भी खासा वायरल चल रहा है। ये बताएं कि खान साहब के हालात बताएं अंदर के, रिहाइश के और खाने पीने के। बहुत बहुत शुक्रिया अरुण भाई। सबसे पहले तो अगर आपको हम बताएं, जिस वक्त हम गए हैं ना अडयाला जेल के अंदर, तो तकरीबन 2 घंटे तो जज साहब को भी इंतज़ार करना पड़ा। हम तो सुबह 9 बजे के गए हुए थे, तो 12 बजे तकरीबन जज साहब आए और वो जाके धूप में बैठ के, तो उस वक्त क्योंकि इमरान खान साहब की जो वकला की टीम थी वो हाई कोर्ट में बिजी थी। जिस वक्त हाई कोर्ट से वो फ्री हुए तकरीबन 2:30 बजे के करीब जो है वो हमें इजाज़त मिली, और जो पीटीआई की चेयरमैन की वकला की टीम थी वो वहाँ पे पहुँची। तो उस वक्त हमें जाने की इजाज़त दी कि हम जिस वक्त वहाँ पे पहुँचे उस वक्त खान साहब जो है वो वहाँ पे नहीं आए हुए थे। तो हम जाके जो मखसूस जगह बनाई गई है, आगे जो जगह दो बुनियादी तौर पर ये कैबिन समझे आप बनाए गए हैं, एक फैमिली के लिए, एक जो है वो दूसरा कैबिन जो बनाया गया है उसमें आगे सहाफ़ियों को बैठाने की जगह, और पीछे जो है वो आम पब्लिक जो जाती है उसके बैठने की जगह। खान साहब तकरीबन 4 या 5 मिनट के बाद जब खान साहब वहाँ पे आए और उन्होंने हमें देखा, वो खुश हुए, क्योंकि खान साहब को इस चीज़ का इल्म है कि अगर आप जेल से कोई पैगाम जो है बाहर पहुँचाएँगे तो वो सिर्फ़ उसका एक ज़रिया है, वो सहाफ़ी हैं। और सहाफ़ी, बहुत सारे सहाफ़ी जो है वो इस चीज़ के ऊपर इस ज़िम्मेदारी को पूरा निभा भी रहे हैं कि खान साहब की जो बात है वो एज़ इट इज़ बाहर ला के वो दिए जा रहे हैं, उसमें कोई अपनी ज़ाती उसमें उनका कोई भी किरदार नहीं है, या कोई ज़ाती उनका कोई मफाद नहीं है। तो खान साहब जो इस वक्त आए उन्होंने देखा, वो खुश हुए, उन्होंने कहा कि आप यहाँ पे बैठिएगा, तो समात के बाद जो है मैं आपसे जो है दोबारा जो है बात करूँगा। तो ज़रा से आगे गुजरे, उन्होंने कहा कि मैं हर समात पे हर दफ़ा आपको एक नई आयत जो है वो सुनाऊँगा ताकि मैं कौम को एजुकेट कर सकूँ। अब वो एक नई रूटीन उन्होंने जो है वो बना ली है कि अब कुरान की आयत को कोट करके जो है वो पैगाम कौम तक, जो उनके वोटर्स जो हैं उन तक पहुँचाया जाए। तो खान साहब ने फिर वो ये बात बोली, तो वो 15-20 मिनट अपनी फैमिली के साथ, वकला के साथ मुशावरत करते थे। आगे जो अदालत जो लगी हुई थी उस पर जो केस था वो चल रहा था, पीछे आवाज़ नहीं आ रही थी क्योंकि कम्युनिटी हॉल है, लंबा है, वो आगे फिर पीछे इतनी आसानी से आवाज़ नहीं आती क्योंकि हाइट उसकी ज़्यादा है। तो वो थोड़ी देर के बाद खान साहब खुद चलते हुए गए, साथ उसके उनके वकला भी साथ गए। तो खान साहब थोड़ी देर खड़े हुए वहाँ पे बड़ी दिलचस्प जो है वो वहाँ पे सूरत आ गई। खान साहब ने जिस वक्त वहाँ पे जाके खड़े हुए, जज साहब ने भी देखा तो खान साहब खड़े थे नीचे। तो जज साहब ने कहा कि खान साहब मैंने तो आपको नहीं बुलाया, आप आ गए। तो वो फिर एक स्टेप और ऊपर चढ़े जहाँ पे वकला खड़े होकर जो है वो दलाइल दे रहे थे। तो खान साहब ने कहा मैं देखना चाह रहा हूँ कि मेरे यूँ करके उन्होंने देखा, वो बड़ी हैरान हुए, हम भी कॉन्फिडेंस के साथ उन्होंने इस तरह का जो रिएक्शन दिया कि मैं भी देखना चाह रहा हूँ कि मेरे खिलाफ कौन गवाह बन के आया। $20 मिलियन जो तोशा खाना केस था, इसके ऊपर जो गवाह के ऊपर जो है वो उनके सवाल जवाब कर रहे थे वकील इमरान खान साहब के। उसके बाद वो बड़ी देर 15-20 मिनट उन्होंने गुजारे अपने वकला के साथ, खास तौर पर बैरिस्टर गौर के साथ। उनका बड़ा दिलचस्प और बड़े लंबी देर तकरीबन 10 से 15 मिनट के दरमियान उनके दरमियान जो सरगोशी जो है वो चलती रही। बहुत सारी चीज़ें देखने से लग रहा था कि बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो सीरियस नोयत की, और वो उनके ऊपर डिस्कशन जो है वो हो रही है, दोनों तरफ से जो इन्फॉर्मेशन थी उसकी ट्रांसमिशन जो है वो जारी थी। तो बैरिस्टर गौर उनके साथ सरगोशी कर रहे थे, इमरान खान साहब उनके साथ सरगोशी कर रहे थे, और हैरानकुन बात यह है कि दोनों ने एक ही कलर के जो है वो ड्रेसिंग की थी। खान साहब जो है उन्होंने नेवी ब्लू स्वेटर और ट्राउज़र में थे, और बैरिस्टर गौर ने नेवी ब्लू कलर की जो है वो कोट पहना हुआ था। इसलिए हम वहाँ पे काफ़ी भी ये बातें कर रहे थे कि जो दोनों चेयरमैन हैं
وہ ایک ہی ڈریسنگ ایک ہی کلر کی ان کی میچنگ ہوئی ہے. تو اس کے بعد خان صاحب جو ہے وہ وہاں پہ سرگوشی کرتے رہے. خان صاحب نے بہت ساری باتیں ان سے کی. لطیف کھوسہ صاحب بھی وہاں پہ موجود تھے, دیگر جو وکلاء ان کی ٹیم ہے وہ بھی وہاں پہ موجود تھے. پھر وہ وہاں سے واپس جس وقت وہ آئے تو اس وقت انہوں نے ہمیں جو ہے وہ ٹائم دیا. قرآن کے آیات جو انہوں نے 2 کوٹ کی. پہلی جو انہوں نے کہا کہ خوشحال جو معاشرے بنتے ہیں وہ امر بالمعروف کے لیے بنتے ہیں, اور دوسری جو انہوں نے آیت کوٹ کی اس میں انہوں نے کہا کہ جو منافق ہوتا ہے وہ جو ہے وہ بدی کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے اور اچھائی کے ہمیشہ وہ مخالفت کرتا ہے. اور ساتھ یہ بھی کہا کہ جو میری حکومت گری ہے یا رجیم چینج جو ہوا تھا وہ بھی ایک منافقت کی نشانی ہے. اس کے بعد آنورڈ انہوں نے سیاست کے اوپر جو ہے وہ بات کرنا شروع کی. اچھا, ان کی فزیکل ہیلتھ کے حوالے سے کافی سارے شکوک و شبہات تھے لوگوں کے اندر, کیونکہ مختلف طرز کے بیانات وہاں سے آتے ہیں. جو بھی بندہ ان کی ٹیم کا ملاقات کر کے آتا ہے تو ہر بندہ ایک اپنا بیان دے رہا ہوتا ہے اور وہ اس پہ سٹینڈ بھی کرتا ہے کہ جو بات میں کر رہا ہوں وہ ٹھیک ہوتی ہے. تو آپ نے جب ان کے ساتھ ملاقات کی, کل آپ نے ٹائم گزارا, تو کیا لگتا ہے کہ ان بیانات کا اور حقیقت سے کتنی مماثلت ہے؟ دیکھیں جو باہر باتیں کی گئی, ایک تو دو اگر باتیں کی جائیں, ایک تو اگر چیئرمین پی ٹی آئی کے حق میں بات کی جائے تو وہ یہ سمجھا جائے گا کہ ان کے آئیڈیالوجی کو پروموٹ کیا جا رہا ہے. اگر ان کے خلاف کی جائے تو پھر یہ سمجھا جائے گا کہ عمران خان نے کے خلاف جو ہے وہ مہم چل رہی ہے. میں جو ہے وہ جنرل پہ بات کروں گا جو وہاں پہ ہوا. یقینی طور پہ میں یہی سوچ رہا تھا کہ خان صاحب کو کہیں نہ کہیں کچھ ضرور فرق پڑا ہوگا. ہلکا سا مجھے لگا کہ کہیں ان کا پیٹ جو ہے وہ واقعی جو ہے وہ بڑھ گیا. تو باقی خان صاحب فل کانفیڈنس میں تھے. یہ جو باتیں کر رہے ہیں کہ ان کی داڑھی ہے, کوئی بھی داڑھی نہیں ہے ان کی, بالکل کلین شیپ. اور یہ کچھ یہ بھی کہہ رہے تھے شاید ان کے بال جو ہیں وہ گر چکے ہیں, ایسی بات نہیں ہے. خان صاحب کے بال ابھی پورے مکمل کنگھی کر کے وہ آئے ہوئے تھے. بڑے کانفیڈنس پہ وہ آئے, عدالت کے سامنے پیش ہوئے. ہمارے ساتھ جو صحافیوں کے ساتھ جو 14 صحافی ہم وہاں پہ موجود تھے, ہمارے ساتھ انہوں نے جو بات کی, پھر جج صاحب کے پاس وہ گئے فل کانفیڈنس میں. وہ کہیں ہمیں یہی نظر آیا کہ وہ کہیں پریشرائز ہو, بلکہ میں یہ کہوں گا کہ انہوں نے جا کے جو گواہ وہاں پہ موجود تھا اس کو جس وقت انہوں نے دیکھا تو وہ پریشرائز ہوا. اس کے بعد یقیناً وہ خان صاحب کی پرسنالٹی ایسی ہے کہ نیچرلی یہ چیز ہے کہ یہ ساری دنیا اس چیز کے اوپر جو ہے وہ مانتی ہے اس چیز کو کہ خان صاحب کی جو پرسنالٹی ہے وہ ڈومینیٹ کر جاتی ہے کسی بھی شخص کو, وہ ہے ہی ایسی. تو کل جج صاحب کے اوپر بھی وہ انفلوئنس مجھے خان صاحب کا نظر آیا. اچھا, کوئی ظاہر ہے جب صحافیوں کے ساتھ انہوں نے ٹائم گزارا تو کچھ سوال جوابات بھی ہوئے ہوں گے. کوئی ایسا سوال, کوئی ایسے جواب جس پہ آپ کو تھوڑا سا حیرانگی ہوئی ہو ان کے جواب پہ, یا جو اس وقت کے جو صورتحال چل رہی ہے سیاسی اس حوالے سے؟ دیکھیں میں نے ذاتی حیثیت سے جو ایک سوال کیا تھا جس کے اوپر میں حیران ہوا, وہ میں ابھی اگر آپ کو بتاؤں تو وہ ایران کے حوالے سے تھا کہ ایران کی طرف سے جو پاکستان کی سرزمین کے اوپر حملہ کیا گیا. اس کے اوپر خان صاحب سے میں نے پوچھا کہ آپ کا کیا موقف ہے, کیونکہ آپ پاکستان کے سابق وزیر اعظم رہ چکے ہیں, انٹرنیشنلی آپ کی جو چیزیں ہیں وہ بڑی چلتی ہیں, انٹرنیشنل میڈیا کی ہیڈ لائنز جو ہیں وہ بنتی ہیں, تو اس کے اوپر آپ کیا کہیں گے؟ تو خان صاحب نے جو ہے تھوڑے سے حیران ہوئے. انہوں نے یہ بات کی کہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ کنفیوز نظر آئے اس معاملے میں کہ یہ کیا ہو رہا ہے. تو باقی جو انہوں نے باتیں کی اس سے پہلے اگر میں آپ کو اپنی جو ہے وہ تھاٹ بتاؤں تو میں یہ سوچ رہا تھا کہ جو ڈسکشن ہو رہی ہے اس وقت جو وکلاء کے ساتھ خان صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, تو شاید یہ ایران والا معاملے کے اوپر بھی کوئی نہ کوئی وہاں سے اسٹیٹمنٹ دیں گے. اس وجہ سے میں نے یہ چیز جان بوجھ کر ان سے پوچھی. میں نے پاکستان کی سیاست کے حوالے سے جو میرے دماغ میں کوئی سوال اس وقت نہیں آیا. میرے دماغ میں سوال اس وجہ سے یہ آیا, میں نے کہا کہ خان صاحب بات کریں گے وہ انٹرنیشنل ہیڈ لائن ضرور بنے گی کہ اگر اور خان صاحب کو ان کے وکلاء سمجھا دیں گے. لیکن حیران کن طور پہ حیرانی ہوئی. میں نے سوچا کہ شاید خان صاحب کو ان کے وکلاء جو ہے وہ بریف کر دیں گے, لیکن افسوس اس بات کا کہ خان صاحب کو ان کے وکلاء نے نا وہ پراپر طریقے سے وہ چیز بتائی نہیں کہ ایران نے کمیونیکیٹ نہیں کیا. پھر میں نے خان صاحب سے پوچھا, انہوں نے جو اس پورا جو سوال تھا اس کا جواب جو ہے اس انداز میں دیا کہ مجھے علم نہیں ہے کہ یہ باہر کیا ہو رہا ہے. یہ بلاول کے اوپر انہوں نے بات کی کہ بلاول بھٹو نے ایک دورہ بھی نہیں کیا کابل کا, ہم نے تو اپنے ٹینیور میں جو ہے وہ کانفرنس کروا دی تھی افغانستان کے حوالے سے. اور ساتھ انہوں نے یہ کہا کہ یہ جو گورنمنٹ ہے انہوں نے ساری قوت جو ہے, ساری توجہ جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کو کریش کرنے میں لگا دی, بلے کا نشان چھیننے میں لگا دی. اگر اتنی توجہ وہ جو ہے وہ خارجہ پالیسی کے اوپر دیتے تو شاید آج یہ حالت نہ ہوتی. اگر ہم نے اپنے ہمسایوں سے حالات خراب کرنے تو کیا ہم ساری زندگی لڑتے رہیں گے؟ یہ ان کے جو اس سوال کے اوپر جواب تھا.